बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ की विकटें गिरने का सिलसिला जारी है और ये तेज़ तर होता चला जा रहा है। यानी जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो पता नहीं कि इस दौरान में कितनी विकटें गिर जाएं, आगे कितना वक्त लग जाए और उसमें कितनी विकटें गिर जाएं। इतना तेज़ हो गया काम कि 100 से ज़्यादा लोग अब तक MNA, MPAs, सेनेटर्स, दीगर लोग छोड़कर जा चुके हैं। और अब अली जैदी जिन्होंने कहा था कि मुझे यहाँ गोली मार दो लेकिन मैं इमरान खान का साथ नहीं छोड़ सकता, पहले वो गिरफ्तार हुए थे, फिर वो हाउस अरेस्ट हुए थे, उसके बाद फिर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा मैं तब छोड़ूंगा इमरान खान छोड़ेंगे, और कसम भी खाई थी, मगर फिर वो दोबारा जेल चले गए थे। और अब फिर उनका एक वीडियो पैगाम आया है जिसमें उन्होंने कहा कि जी मैं तहरीक इंसाफ छोड़ रहा हूँ, मैं सियासत छोड़ रहा हूँ, मैं अपना काम जारी रखूंगा और पाक फौज जिंदाबाद, और जो कुछ 9 मई को हुआ उसकी पुरजोर मजम्मत करता हूँ, बहुत गलत हुआ, ये सब कुछ उन्होंने कहा और फिर उन्हें खैर बात कह दिया। खुसरो बख्तियार साहब ने भी इसी तरह से वीडियो पैगाम जारी किया है। मगर खुसरो बख्तियार साहब का तो ये कि जी वो पहले नून लीग के साथ थे, 2017 में छोड़कर तहरीक इंसाफ में आ गए, तो वो पहले भी वो ये करते रहे हैं। लेकिन अली जैदी साहब का यकीनन झटका है, और दीगर लोग जो छोड़कर जाते चले जा रहे हैं, इस तरह जो पुराने साथी थे वो यकीनन झटके पे झटके हैं, बड़ी विकटें हैं जो गिरती चली जा रही हैं। लेकिन अब एक और खबर भी आ गई है कि खुद अब नून लीग की 2 विकटों की कहानी भी चल पड़ी है। ये भी एक अजीब बात है कि ये क्या हो रहा है। तो इस वक्त ज़ेर ताब तो तहरीक इंसाफ है, लेकिन ये नून लीग को क्या होता चला जा रहा है। 2 अहम विकटें जिनमें मिफ्ताह इस्माइल और साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी हैं, उनके बारे में मिफ्ताह इस्माइल ने कह दिया है कि जी मैं तो वहीं जाऊंगा जहां शाहिद खाकान अब्बासी कहेंगे। तो वो भी अब उड़ान भरने को तैयार है, उन्होंने तो ये स्टेटमेंट भी दे दी है। तो ये भी एक मामला साथ चल रहा है। लेकिन आज जो बड़ी खबर सोशल मीडिया पे इसके अलावा है वो है गद्दारे पाकिस्तान के बैनर्स जो मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में लग चुके हैं, और इन बैनर्स पर लिखा हुआ है वॉल ऑफ शेम, और ये बैनर्स मुख्तलिफ शहरों में नजर आएंगे, रावलपिंडी में भी हैं, दीगर शहरों में भी हैं, और इसमें इमरान खान समेत तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमाओं की तस्वीर हैं और उन पर यानी स्याही मली गई है, चेहरों पर बैनर्स लगा के उन पर स्याही मली हुई है। पहले हमने एक एक करके बैनर्स देखे हैं, वो भी आ गए हैं जिसमें एक एक तहरीक इंसाफ के रहनुमा की तस्वीर है, और फिर ये साथ लिखा हुआ है यौमे गद्दारे पाकिस्तान। अच्छा, अब इसके साथ आप ये देखें कि इस बैनर्स में कौन कौन है। उसमें इमरान खान साहब हैं, शाह महमूद कुरैशी हैं, और इनके साथ मुराद सईद हैं, मुराद सईद के साथ असद कैसर हैं, असद कैसर के साथ फवाद चौधरी। अच्छा, फवाद चौधरी छोड़ चुके हैं तहरीक इंसाफ, मगर फिर भी उनकी तस्वीर है। इसके साथ फरूख हबीब साहब की है, अली जैदी जो अब छोड़ गए हैं उनकी भी तस्वीर है, अजहर मिशवानी की है, इसके अलावा अली मिन गंडापुर की तस्वीर है, डॉक्टर यास्मीन राशिद, कासिम सूरी साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली, और इनके साथ इमरान इस्माइल, सेनेटर एजाज चौधरी, जरताज गुल, हलीम आदिल शेख, शहरियार अफरीदी, हसान न्याजी इमरान खान साहब के भांजे वकील भी हैं, और हैरान कुन तौर पर इमरान रियाज खान की भी है जो कि लापता हैं, उनका भी इसमें हमें नज़र आ रहा है कि उनकी तस्वीर भी है और उस पर भी स्याही उनके चेहरे पर। अली मोहम्मद खान साहब और जनाब हलीम, इसके अलावा हलीम आदिल शेख साहब का मैंने आपको बता दिया। अच्छा, इस तरह से आप देखिए कि ये बैनर्स मुख्तलिफ शहरों में लग गए और ये खबरें अब छप रही हैं। फिरदौस शमीम नकवी साहब, उनकी भी है। अच्छा, जगह जगह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के खिलाफ दीवारें शर्म बना दी गई हैं। जुड़वा शहरों की मुतअद्दिद सड़कों और मरी रोड पर दर्जनों बैनर्स आवेज़ा किए गए हैं जिन पर वॉल ऑफ शेम, दीवार शर्मिंदगी और यौम मजम्मत गद्दार पाकिस्तान लिखा है। इन पैनल फ्लैक्स पर इमरान खान और PTI के रहनुमाओं की तस्वीर हैं जिन पर जूते के निशान बनाए गए हैं। अच्छा, यानी मैं समझ रहा था हाथ के हैं, लेकिन यहाँ जूते के भी लिखा हुआ है। जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर भी PTI रहनुमाओं के खिलाफ बैनर्स आवेज़ा हैं। PTI रहनुमाओं की तस्वीरों वाले बैनर्स पर यौम मजम्मत गद्दार पाकिस्तान का नारा दर्ज है। ये बैनर्स रातों रात लगे हैं जिन्हें लगाने वालों ने अपनी शनाख्त जाहिर नहीं की और ये नहीं बताया कि ये किसकी तरफ से हैं। ये जनाब एक्सप्रेस, रोजनामा एक्सप्रेस ने ये खबर अपनी वेबसाइट पर शाया की है। अच्छा, इसके अलावा आप ये देखिए कि पिंडी के मरी रोड पर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के मुलाजमीन की पाक फौज के हक में रैली। तो ये हम मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में देख रहे हैं, पाक फौज के हक में रैलियां भी निकल रही हैं। अच्छा, एक दिलचस्प खबर, इससे पहले कि मैं सुप्रीम कोर्ट पर जाऊं और माशी हालात पर जाऊं, वो ये है कि तहरीक इंसाफ के हवाले से एक और जमात सामने आई। वैसे तो ये भी है कि पंजाब में कहा जा रहा है कि तज्जियाकार कह रहे हैं कि 2 जमातें आएंगी। एक तो
پنجاب میں جہانگیر ترین نظر آئیں گے، دوسرا ایک اور گروپ تحریک انصاف کا ہی نظر آئے گا۔ اب اسی حوالے سے ایک پی ٹی آئی حقیقی بنانے کی بات کی راؤ یاسر، لیکن اب مسئلہ یہ ہوا ہے کہ راؤ یاسر پر مختلف تھانوں میں 1 درجن سے زائد مقدمات کا انکشاف ہوا ہے۔ راؤ یاسر پر زمینوں پر قبضے سمیت کئی مقدمات ہیں۔ اب انہوں نے پی ٹی آئی حقیقی بنانے کا اعلان کیا تھا پریس کانفرنس میں، اس کا تو زیادہ امپیکٹ نہیں ہوگا، لیکن بہرحال اب یہ کنٹروورشل ہو گئی ہے پی ٹی آئی حقیقی بننے سے پہلے ہی۔ اب آگے جہانگیر ترین صاحب الگ پارٹی کی بات کر رہے ہیں، اور پھر یہی کوئی تحریک انصاف میں فارورڈ بلاک وہ الگ سے ہوگا، تو کافی ٹکڑوں کی بات ہو رہی ہے۔ شاہد خاقان عباسی جس جماعت میں جائیں گے ان کے ساتھ رہوں گا، مفتاح اسماعیل نے کہا ہے۔ اس کی تفصیل پر ہم آتے ہیں۔ ایک اور خبر یہ ہے کہ جی زوم کال پر عمران خان کے ساتھ بات چیت نہ ہونے پر برطانوی ارکان پارلیمنٹ برہم ہے کہ جی ان سے زوم کال ہونی تھی لیکن انٹرنیٹ ہی بند ہو گیا، تو اب وہ اس بارے میں بیانات دے رہے ہیں کہ جی پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، بہت سی باتیں ہو رہی ہیں، لوگ کیوں چھوڑ کر جا رہے ہیں، اس پر جناب انٹرنیشنلی تجزیے ہو رہے ہیں۔ اچھا، علی زیدی صاحب کا میں نے بتا دیا، خسرو بختار کے بتا دیا۔ ایک اور بڑی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن نے کارروائی روک دی ہے۔ جو مبینہ آڈیو لیکس تھیں اس پر قاضی فائزہ صاحب کی سربراہی میں کمیشن بنا تھا، سپریم کورٹ 5 رکنی بینچ نے نوٹیفیکیشن معطل کر دیا اور کام سے روک دیا۔ اٹارنی جنرل آئے، قاضی فائزہ صاحب نے ان سے پوچھا کہ جی سنا ہے کوئی آرڈر آ گیا ہے، انہوں نے کہا ہاں جی بس مجھے بلایا گیا تھا، آرڈر ہے۔ تو پھر قاضی فائزہ صاحب نے کہا اس طرح تو نہیں ہمیں روکا جا سکتا، پہلے ہمیں نوٹس کرتے، یہ کیا بات ہے، اس طرح سپریم کورٹ کے ججز کو یا ہائی کورٹ کے ججز کو روکا نہیں جا سکتا، ہم انڈیپینڈنٹلی کام کرتے ہیں، ہمیں تو حکومت نے کہا ہے۔ تو بہرحال اس کے بعد انہوں نے کہا جی ہم اس کو دیکھیں گے، اس پہ آرڈر بھی کریں گے، لیکن فی الحال انہوں نے کہا جی ہم کارروائی روک رہے ہیں، ہم صرف اللہ کے غلام ہیں اور کسی کے نہیں، عدالت کم از کم موقف ہی سن لیتی کہ چیف جسٹس اور جو لارج بینچ ہے وہ ہمارا موقف سن لیتے۔ بہرحال نوٹسز ہو گئے ہیں، یہ ایک بڑی خبر ہے اب تک کی۔ معاشی طور پر ظاہر ہے کہ اب حالات ایسے، مفتاح اسماعیل جب بات کر رہے ہیں پارٹی کو چھوڑنے کی تو بیرون ملک مقیم پاکستانی کم رقم بھیجتے چلے جا رہے ہیں، نیچے سے نیچے کام جا رہا ہے۔ معاشی بحران آٹو انڈسٹری کے لیے قیامت سے کم نہیں، آٹو مینوفیکچررز کہہ رہے ہیں، امپورٹرز کہہ رہے ہیں، ان سے جڑے جتنے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں، نہیں سب کا برا حال ہے۔ پاکستان مسز انویسٹمنٹ ٹارگٹ ایکسپرٹس ٹریبیون میں لگی ہوئی ہے۔ پھر یہ بھی کہہ رہے ہیں شہباز رانا کہ اصل میں -0.5% تھی گروتھ پاکستان کی، تو یہ جو بیورو آف اسٹیٹسٹکس ہے، دیگر جو لوگ ہیں، حکومت نے ان پر دباؤ ڈالا اور اس کی وجہ سے انہوں نے 0.29 کر دی، ورنہ یہ -0.5% میں تھی۔ تو یہ جناب اصل صورتحال ہے، اور اس میں آپ یہ دیکھیں کہ معاشی حوالوں سے کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ تو مفتاح اسماعیل اتنے مایوس ہیں کہ ان کو لگ رہا ہے کہ جی ڈیفالٹ تو ہونا ہی ہونا ہے، اس وجہ سے اب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی راستے کسی طرح سے ہم جدا کر لیں، ہم تو پارٹی ہی کسی طرح چھوڑ جائیں۔ تو پاکستان کی فی کس آمدنی میں $198 کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کی خبر بھی سن لیجیے، وہ لندن چلے گئے ہیں اور ظاہر ہے کہ میاں نواز شریف صاحب سے مشاورت کریں گے، اور مشاورت میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جی اور مزید اب کیا کرنا ہے، کس طرح تحریک انصاف پر مزید دباؤ ڈالنا ہے، کیا کچھ کرنا ہے۔ اور آخر میں میں آپ کے لیے یہ خبر پوری جو بیان ہے شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل کے حوالے سے، وہ کہتے ہیں جی سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے اپنے سیاسی مستقبل کو سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے ساتھ منسلک کر دیا ہے۔ کونسل آف اکنامک اینڈ انرجی جرنلسٹ ممبران کے ساتھ اجلاس میں بات چیت کرتے ہوئے سابق وزیر خزانہ نے کہا کہ شاہد خاقان عباسی نے اگر مسلم لیگ نون کو چھوڑ کر دوسری جماعت جوائن کی تو وہ ان کے ساتھ ہوں گے۔ مفتاح اسماعیل نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ اکتوبر یا نومبر تک IMF نہیں آیا تو ڈیفالٹ کے امکانات بہت بڑھ جائیں گے۔ IMF پروگرام کی بحالی میں کافی تاخیر ہو گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نگران سیٹ اپ میں کوئی آفر نہیں دی گئی ہے، صرف قیاس رائیں کی جا رہی ہیں۔ حکومتی کارکردگی پر بات کرنے پر پہلے مسلم لیگ سے روکا گیا، تاہم اب اس پر خاموشی ہے۔ تو وہ تو کہہ رہے ہیں یعنی نون لیگ کے ساتھ تو نہیں، وہ کہہ رہے شاہد خاقان عباسی جہاں جائیں گے میں بھی وہاں جاؤں گا۔ اب کیا کچھ لوگ شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل کو جوائن کرتے ہیں جو تحریک انصاف چھوڑ رہے ہیں، یہ ایک الگ پارٹی بناتے ہیں، یہ بھی ابھی دیکھنا ہوگا۔ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ جی وہ سخت ناراض ہیں، انہوں نے خود کہا ہے کہ جی میں FBR سے بڑا ناراض ہوں، لیکن حالات بہت برے ہیں، تباہی ہو گئی ہے، بربادی ہو گئی ہے۔ یہ انہوں نے کہہ دیا جی چین ہمیں بچائے گا۔ پاکستان کا وزیراعظم کہہ رہا ہے کہ IMF کا پروگرام نہیں ہوتا تو چین ہمیں بچائے گا، ہمیں رول اوور کرے گا، ہمیں قرضہ دے گا۔ تو اس سے واضح ہو گیا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے جو ابھی حال ہی میں منت سماجت کی ہے
امریکی حکام سے وہ بھی کام نہیں آ رہی اور آئی ایم ایف تو بائے بائے نظر آ رہا ہے. اسی لیے شہباز شریف صاحب نے کانفرنس دینے کی بات کیا کہ پریشان نہ ہو, آئی ایم ایف تو گیا لیکن چین ہمیں بچا لے گا. مگر یہ بات یہ ہے کہ چین اگر بچا لے گا تو آئی ایم ایف اگر نہیں ہوگا تو اس کے بغیر دیگر مالیاتی ادارے آپ کو رقم نہیں دیں گے. انٹرنیشنل جو آرگنائزیشنز ہیں ان کا ٹرسٹ نہیں ہوگا جب آپ آئی ایم ایف کے پروگرام نہیں ہوں گے. اور مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ پھر تو ہم آگے جا کر ڈیفالٹ ہی کر جائیں گے, اور ڈیفالٹ میں نہ پیٹرول مل رہا ہوگا, نہ آپ کوئی چیز امپورٹ کر سکیں گے, اور بالکل ملک جو ہے وہ سٹینڈ سٹل پر آ جائے گا. یقیناً آپ صحیح کہہ رہے ہیں جی, ابھی کیا حالات ہیں, ابھی بھی تو برے حال ہیں, معیشت بالکل تباہی پر ہے. 28% کنزمپشن کم ہو گئی پیٹرول کی پہلے ہی, 28%. اس کا مطلب ہے کہ اکانومی بالکل رک سی گئی ہے. تو ابھی اور کیا ہو سکتا ہے, منفی میں تو ہم پہلے ہی چلے گئے ہیں. تو اللہ رحم کرے, لیکن ڈیفالٹ جو ہے اس سے کہیں زیادہ خطرناک چیز ہے. اللہ حافظ.